बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मैं आपके सामने एक ऐसा रूहानी राज और एक ऐसा नूरानी अमल बताने वाला हूँ ना, जिसके बारे में सुन के आपकी रूह तड़प उठेगी और आपकी जिंदगी में एक ऐसा इनकलाब बर्पा होगा जिसकी आपको बरसों से तलाश थी। ये कोई आम अल्फाज नहीं है, बल्कि ये वो नामे इसमें गरामी है जिसकी एक झलक ही पूरी कायनात को रोशन करने के लिए काफी है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, अगर आज आप इस वीडियो तक पहुंचे हैं ना, तो यकीन माने ये कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि ये उस ज़ाते अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से आपको दिया गया एक खास पैगाम है। आज का दौर महंगाई का एक ऐसा तूफान है कि हर घर में बेचैनी है, हर फर्द की पेशानी पर फिक्र के बल हैं और हर दिल में दौलत की तंगी का दुख है। किसी को रिश्तों की बंदिश का गम खाया जा रहा है, किसी को कारोबार में नाकामी का सदमा है और कोई कर्जों की ऐसी दलदल में फंसा हुआ है ना कि इससे निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन मेरे दोस्तों, आज मैं आपको वो चाबी बताने वाला हूँ जो तकदीर के बंद दरवाजों को मिनटों और सेकंडों में तोड़ के रख देगी। वो अमल है या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विर्द। मगर ठहरिए, इसे पढ़ना कैसे है और किस अंदाज से इस इस्म मुबारक की तस्बीह करनी है कि गैब से दौलत की बारिश बरसने लगे, ये आपको बहुत गौर से समझना होगा। आपने अपनी जिंदगी में दुरूद शरीफ तो बेशुमार बार पढ़ा होगा या मुहम्मद के नारे भी लगाए होंगे, लेकिन क्या आपने कभी इस इस्म मुबारक को अपनी उंगलियों पर इस खास तरीके से पढ़ा है जिससे कायनात की सारी ताकतें हरकत में आ जाती हैं? ये वो अमल है जो फकीर को बादशाह और कंगाल को साहिब सरवत बना देता है। जब आप अपनी उंगलियों के पोरों पर सिर्फ 7 मरतबा या मुहम्मद पढ़ते हैं ना, तो दर हकीकत आप कायनात के मरकज से अपना रिश्ता जोड़ रहे होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस जो दोनों जहानों की रहमत है, जब इनका नाम मुबारक आपकी ज़बान से निकलता है ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें जोश में आ जाती हैं और वो तमाम बंद दरवाजे खुलना शुरू हो जाते हैं जो आपकी जिंदगी की रुकावट बने हुए थे। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ घर ऐसे होते हैं जहां सिर्फ बरकत ही बरकत होती है, पैसा भी है, सुकून भी है, औलाद भी नेक है और घर में कोई दुख नाम की चीज नहीं। क्या आप जानते हैं कि इनका राज क्या है? वो अपने दिन की शुरुआत और रात का इख्तिताम इसी नाम मुबारक के साथ करते हैं। जब आप खुलूसे दिल से या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हैं ना, तो आपके घर से शैतान के असरात, तंग दस्ती की नहुसत और गुर्बत की काली रातें खत्म होना शुरू हो जाती हैं। ये अमल सिर्फ जबान से पढ़ने का नाम नहीं, बल्कि ये दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को बसाने का नाम है। जब आपके दिल में इश्क मुस्तफ़ा की शमा जल उठती है ना, तो रिस्क खुद चलकर आपके दरवाजे पे दस्तक देता है। आप हैरान रह जाएंगे कि वो पैसा, वो दौलत और वो वसाइल जो कल तक आपकी पहुंच से कोसों दूर थे, वो अचानक कैसे आपकी जिंदगी का हिस्सा बन गए। मेरी वो बहनें जो बैठी हैं और अच्छे रिश्तों के इंतजार में वक्त गुजार रही हैं, मेरे वो भाई जो नौकरी के लिए दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, खुदा की कसम इस अमल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। मैं अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के कहता हूँ कि इस वजीफे की बरकत से ऐसी ऐसी जगहों से रास्ते खुलेंगे ना कि आपकी अक्ल दंग रह जाएगी, रिश्तों की लाइनें लग जाएंगी, बंद दरवाजे खुल जाएंगे और आपके बिगड़े हुए हालात मिनटों में संवर जाएंगे। आपने बस किसी भी वक्त बावजू होकर या बगैर वजू के, लेकिन दिल में अदब और इश्क मुस्तफ़ा लिए अपने हाथ की उंगलियों के पोरों पर 7 बार या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विर्द करना है और हर मर्तबा पढ़ते हुए अपने दिल में ये तस्वर करना है कि आपके सामने रोजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और आपकी सारी परेशानी दूर हो रही है। पढ़ने के बाद अपने हाथों को अपने चेहरे और सीने पे फेर लें। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये कोई आम वजीफा नहीं, बल्कि ये करोड़ों की मालियत वाला रूहानी खजाना है। दुनिया की महंगाई और हालात की परेशानियों से डरना छोड़ दे, बस एक बार इस मोजज़ाती नाम को अपना ले। जो शख्स इस अमल को कर लेता है ना, वो फिर कभी मायूस नहीं होता। इसकी जिंदगी में शिकवे खत्म हो जाते हैं और हर तरफ से खुशखबरियों की लाइनें लग जाती हैं। आज ही अज़म करें
کہ آپ اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں گے۔ یقین کیجئے جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا سہارا لیتا ہے نا، اسے دنیا کی کوئی طاقت ناکام نہیں کر سکتی۔ یہ دولت کی ایسی بارش برسائے گا کہ آپ سنبھال نہیں پائیں گے۔ یہ سکون ایسا دے گا کہ دنیا کی تمام تر آسائشیں اس کے سامنے کم لگیں گی۔ اللہ پاک ہم سب کے رزق میں برکت دے، ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے اور ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا سچا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جیسے ہی میرے بھائیوں یہ ویڈیو آپ کے سامنے آ جائے نا، تو آپ نے سب کام چھوڑ کے اس عمل کو لازمی کرنا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ اس عمل کو پڑھنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے زندگی میں ایک بار اس عمل کو پڑھ لے۔ ساری زندگی دولت پیسہ بانٹ بانٹ کے تھک جائے گا، لیکن یقین مانے پیسہ ختم ہونے کا نام نہیں لے گا۔ یہ مشکل کشا عمل جب بھی پڑھنے بیٹھے نا تو درود پاک کا لازمی پڑھیے، اور جو تمہیں بہتر لگے نا، جو تمہیں یاد ہو، تم نے وہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھتے ہی میرے پیارے بھائیوں آپ نے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑنی ہے اور فوری طور پر اس عمل کا آغاز کر دینا ہے۔ درود شریف پڑھتے ہی اس عمل کو وہ لوگ بھی پڑھ لیں جن کا بال بال قرض میں جکڑا ہوا ہے، قرض دار نے جینا حرام کر دیا ہے، کبھی فون کرتے ہیں، کبھی میسیجز کرتے ہیں، کبھی تمہارے گھروں کے چکر لگاتے ہیں۔ قرض سے ایمرجنسی طور پر اگر چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہو کہ فوری طور پر تمہارے قرض ادا ہو جائیں، قرض سے تمہیں چھٹکارا مل جائے، تو خدارا آج ہی اس چھوٹے سے عمل کو پڑھ لینا۔ انشاءاللہ لاکھوں کروڑوں کا قرض بھی ہوگا نا تو اللہ پاک کے حکم سے ادا ہو جائے گا۔ قرض سے چھٹکارا حاصل کرنے والا ایسا عمل میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ اس عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیے، بے دلی سے، بے ترتیبی سے خدارا اس عمل کو نہ پڑھیے۔ یہ اللہ کے ولی کا بتایا ہوا عمل ہے میرے بھائیوں، مدینہ شریف کے بزرگ کا بتایا ہوا عمل ہے۔ آپ نے سکون سے بیٹھ کر اطمینان سے سب سے پہلے بیٹھ گئے تو درود شریف پڑھ لیا۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں عمل کو شروع کرنے سے پہلے کم سے کم ایک مرتبہ۔ پھر اگر آپ کے پاس تسبیح ہو تو تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں اور فوری طور پر عمل کے شروع میں یعنی درود شریف پڑھتے ہی نا آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آپ نے اس معجزاتی عمل کا پہلا وظیفہ درود شریف پڑھتے ہی پہلا کلمہ اس عمل میں شامل کر دینا ہے۔ 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھیے اور پھر فوری طور پر استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ 3 مرتبہ ہی آپ نے نا استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ اب بھی وظائف شروع نہیں ہوئے، یہ وظائف سے پہلے آپ کو پڑھ لینا ہے، یعنی 1 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیا اور 3 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ پڑھ لیا۔ ایک بار درود شریف پڑھ کے 3 بار پہلا کلمہ، 3 بار استغفر اللہ پڑھ لینا، تو اب وظیفے جو بتاؤں گا نا آپ نے پڑھنا شروع کر دینے ہیں، ایک کے بعد ایک کر کے 3-4 وظائف پڑھنے ہیں، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے یہ پورا بتایا ہوا عمل بتائے ہوئے طریقے سے پڑھ لینا۔ تھوڑی سی بھی چینجنگ نہ کیجیے گا، اپنی طرف سے نا کمی بیشی کرنے کی کوشش ہرگز نہ کیجیے گا، کیونکہ تبدیلی کرنے سے وظائف کی تعداد میں کمی بیشی کرنے سے نا وظائف کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ کئی ایسی میری بہنیں میرے بھائی وظائف کو زیادہ مرتبہ پڑھ کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں زیادہ فائدہ ہو جائے گا، بلکہ فائدہ تو چھوڑے میرے بھائیوں میری بہنوں، وظائف کے اثرات ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے تھوڑی سی بھی چینجنگ نہیں کرنی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے جس ترتیب سے جس تعداد میں وظائف بتائے جا رہے ہیں نا اسی ترتیب سے یہ پورا عمل پڑھ لینا ہے۔ یہ مشکل کشا عمل ہے، اس عمل کے پڑھنے والے فوری طور پر اپنی حاجات مرادوں کو پورا کرا لیتے ہیں۔ اس عمل کو جب دل کرے جہاں دل کرے پڑھ لینا، اپنے گھر میں موجود ہو اور وہاں پڑھنا چاہو تو اپنے گھر میں بیٹھ کے پڑھ لینا، اسی طرح دفتر میں، آفس میں، مسجد میں، مدرسے میں، جہاں دل کرے میرے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھ لینا۔ انشاءاللہ خوشیوں سے دولت سے گھر تمہارا فوری طور پہ بھر جائے گا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے لوگوں کی بڑی سے بڑی پریشانیوں کو، بیماری کو اس عمل کے پڑھتے ہی یقین کریں اپنی آنکھوں سے دور ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ کی کوئی ایسی پریشانی ہو، کوئی ایسی بڑی سے بڑی بیماری ہو جس کا علاج کروا کے تھک چکے ہو تو اس عمل کو پڑھ کے دیکھ لو، انشاءاللہ جسم کے کونے کونے سے ہر بڑی سے بڑی بیماری پریشانی دور چلی جائے گی۔ بستر پہ لیٹا ہوا مریض بھی اگر اس عمل کو پڑھ لینا
تو فوری طور پہ اس کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی، جسم کے کونے کونے سے بیماریاں نکل جائیں گی۔ اس عمل کو شروع کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیں، بے دلی سے نہ، یعنی بے ترتیبی سے۔ خدا را اس عمل کو نہ کیجیے گا، یہ ایک سچا عمل ہے، یہ میرا اپنا آزمایا ہوا عمل ہے میرے بھائیوں۔ میں نے اس عمل کو کئی مرتبہ مشکل وقت میں آزمایا ہے۔ یہ مشکل کشا عمل فوری طور پر اپنا اثر دکھا دیتا ہے۔ یہ مشکل کشا عمل اپنے پڑھنے والوں یا پڑھنے والیوں کو مایوس نہیں کرتا۔ چند سیکنڈوں کے اندر اندر نہ پڑھنے والی کی زندگی میں اتنی دولت، اتنا پیسہ لاتا ہے کہ پڑھنے والے خود بھی حیران رہ جاتے ہیں کہ آخر یہ دولت، یہ روپیہ، یہ پیسہ اچانک کہاں سے آ گیا۔ تو آپ نے درود شریف پڑھنا ہے سب سے پہلے، عمل کو شروع کرنے سے پہلے، اور 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیں، اور 3 مرتبہ ہی نا آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ پڑھ لیں۔ تو اب آپ نے اس عمل کا پہلا وظیفہ، مشکل کشا وظیفہ، اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ یہ میرے بھائیوں بڑا ہی پاورفل وظیفہ ہے اور پڑھنے میں بے حد آسان ہے، لیکن کمالات میں دنیا کے بڑے بڑے وظائف پہ بھاری ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے وظائف، اعمال، عبادت ایک طرف، حاجات، مرادوں کو پورا کرنے والا، دولت کے ڈھیر لگانے والا، اس عمل کا پہلا معجزاتی وظیفہ ایک طرف، غربت میں، غریبی میں، فقیری میں، لاچاری میں جب بھی اس وظیفے کو پڑھا جاتا ہے نا، فوری طور پہ یہ وظیفہ اثر کرتا ہے۔ تو آپ نے اس عمل میں پہلے نمبر پر جو پاورفل وظیفہ پڑھنا ہے نا، یہ وظیفہ ہے یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح، جس کی قسم میرے رب نے کھائی ہے۔ میرا رب فرماتا ہے، قسم ہے مجھے اپنے اس نام یا فتاح کی، جو بندہ بھی اس نام کو پڑھ کے مجھ سے جو حاجت کرے گا، جو دعا کرے گا، میں رب اس کی ہر دعا کو قبول کروں گا۔ تو میرے بھائیوں، آپ نے پہلے نمبر پر یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح بڑے سکون سے، اطمینان سے پڑھیے گا۔ یہ پہلا دولت کا سلطان وظیفہ آپ نے اس معجزاتی عمل میں، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یا فتاح کا یہ پاورفل وظیفہ آپ نے اس مجرب ترین عمل میں، مشکل کشا عمل میں پہلے نمبر پر شامل کرنا ہے۔ اور اس مجرب ترین وظیفے کو تمام میری دکھیاری پریشان بہنیں، میرے دوست، بھائی، احباب، آپ نے اس مجرب ترین وظیفے کو میرے بھائیوں، یا فتاح کا پہلا دولت کا سلطان وظیفہ صرف 10 مرتبہ یعنی 10 ٹائم اس عمل میں پڑھ لینا ہے۔ 10 بار پڑھنا ہے تو 10 بار ہی پڑھنا ہے، نہ ہی ایک بار کم پڑھنا ہے، نہ ہی ایک بار زیادہ۔ جب اس پاورفل وظیفے کو پڑھ لینا تو اب پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، اب آپ نے فوری طور پہ کیا کرنا ہے، بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے آگے سمجھتے جائیں۔ اس پورے عمل کو بتانے سمجھانے میں تھوڑا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن یقین جانیں یہ پورا کا پورا عمل جب پڑھنے بیٹھیں گے نا تو بمشکل آپ کا جو وقت لگے گا وہ آدھے منٹ کا، یعنی 30 سیکنڈ کا وقت لگنا ہے آپ کا اس پورے عمل کو پڑھنے میں۔ اور یقین جانیں آدھے منٹ کا یہ عمل آپ کی قسمت کے بند دروازوں کو فوراً کھول دے گا۔ آدھے منٹ کا یہ عمل غیب سے آپ کی زندگی میں اتنی دولت، اتنا پیسہ لائے گا نا کہ آپ کی عقل حیران رہ جائے گی کہ آخر یہ دولت، یہ روپیہ، یہ پیسہ اچانک کہاں سے آ گیا۔ یہ مشکلوں کو ٹالنے والا مشکل کشا عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، تو خدا را اس عمل کو بڑی ہی توجہ سے، بڑے دھیان سے سمجھنا شروع کر دیں۔ آپ نے درود شریف پڑھ لیا، پھر پہلا معجزاتی وظیفہ جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، پیارے بھائیوں، فرسٹ نمبر پر آپ نے اس عمل میں جب 3 بار پہلا کلمہ پڑھ لیا تو 3 بار ہی آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے، اور یہ تو عمل سے پہلے پڑھ لینا ہے۔ پھر پہلا وظیفہ اس عمل کا فوری طور پر پڑھنا شروع کر دیجیے گا۔ پہلا وظیفہ جو میں نے آپ کو بتایا 10 مرتبہ یعنی 10 ٹائم یا فتاح کا پڑھیے۔ اس عمل کے آگے اب کیا پڑھنا ہے دیکھتے جائیں، سمجھتے جائیں، آدھا منٹ لگے گا پورا عمل جب پڑھنے بیٹھیں گے نا۔ جب دن بھر میں ایک بار پڑھ لیں گے کافی ہے، اور روزانہ ایک بار دن میں آدھے منٹ کا وقت نکال کے ضرور پڑھ لیں، کیونکہ ویسے بھی ایک بار اگر آپ نے زندگی میں اس عمل کو پڑھ لیا نا تو یقین جانیں ساری زندگی اس عمل کا پیچھا نہ چھوڑیں گے، ساری زندگی آپ لوگ اس عمل کو پڑھتے رہیں گے، کیونکہ اتنے کمالات، اتنے فائدے آپ کو اپنی زندگی میں کسی وظیفے میں ایک ساتھ نہ ملیں گے۔ یہ مشکلوں کو ٹالنے والا مشکل کشا عمل ہے میرے بھائیوں۔ اس عمل کے پڑھنے والے ساری زندگی دولت میں، روپوں میں، پیسوں میں کھیلتے ہیں۔ ساری زندگی کے تمہارے وظائف، اعمال، عبادات ایک طرف، اور اس عمل کا وظیفہ اور وظائف ایک طرف۔ تو آپ نے درود شریف پڑھ لیا، 3 مرتبہ پہلا کلمہ، 3 مرتبہ استغفر اللہ، اور پہلا وظیفہ یا فتاح کا 10 مرتبہ پڑھ لیا۔ تو اب آپ نے نا جب یا فتاح کا وظیفہ 10 بار پڑھ لیا نا
तो फौरी तौर पे अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लीजिएगा और आपने या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजीफा जो आपकी स्क्रीन पे आपको शुरू से दिख रहा है, आपने बड़े सुकून से इत्मीनान से इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर देना है। या मुहम्मद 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़े सुकून से इत्मीनान से पढ़िए, जल्दबाजी में बेदिली से बेतरतीबी से किसी भी वजीफे को ना पढ़िए। सिर्फ 7 मरतबा या मुहम्मद का वजीफा पढ़ लीजिएगा। 7 बार जब ये वजीफा पढ़ लेना तो अब क्या करना है, बड़ी तवज्जो से बड़े ध्यान से एक एक जुमला एक एक लफ्ज इस अमल का अपने जहन में उतारते जाएं। प्यारे भाइयों और बहनों, अमल की इजाजत भी आम है। जो मेरी बहनें, मेरे भाई, दोस्त, अहबाब इस अमल को पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। चाहे किसी भी हाजत के लिए पढ़े, किसी परेशानी के लिए पढ़े, इस अमल को पढ़ सकते हैं। दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हो, इस अमल को पढ़ सकते हैं। चाहे एक दिन पढ़ें, चाहे रोजाना पढ़ें, कोई पाबंदी नहीं, ना जगह की पाबंदी। जहां दिल करे वहां बैठ जाएं। जिस टाइम पढ़ना चाहें, सुबह पढ़ लें, शाम पढ़ लें, रात पढ़ लें, जब दिल करे ना, और किसी भी दिन से शुरू कर दें। और चाहे तो जिंदगी में एक बार पढ़ें, चाहे तो रोजाना पढ़ें। या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजीफा 7 मरतबा पढ़ लिया तो अब आगे क्या करेंगे, क्या पढ़ेंगे, बड़ी तवज्जो से समझ लें। अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लीजिएगा और या मुहम्मद का वजीफा पढ़ते ही जो वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूं ना, इस वजीफे को फौरी तौर पे पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। बड़ा ही कमाल का वजीफा है मेरे भाइयों, मोजज़ाती वजीफा है, तंगदस्तियों को, परेशानियों को दूर करने वाला वजीफा है, गैबी दौलत का बादशाह वजीफा है। अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लीजिए, अगर मौजूद हो तो, और ना हो तो अपने सीधे हाथ पे गिनती करते हुए इस मोजज़ाती वजीफे को जो आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। बड़ा कमाल का वजीफा है, बड़ा मुजर्रब तरीन वजीफा है। वो वजीफा है अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद। आपने इस मोजज़ाती अमल में या मुहम्मद के ये पावरफुल अमल में तीसरा वजीफा जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया, अल्लाहुस्समद का वजीफा, आपने इस अमल में 21 बार पढ़ना है, यानी 21 टाइम 21 मरतबा अल्लाहुस्समद का ये मोजज़ाती वजीफा भी पढ़ लें। तो आखिर में क्या करना है, बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से मेरे भाइयों, इस अमल को आखिरी सेकंड तक समझ कर जाइएगा। इस अमल को मुश्किल कुशा अमल भी कहा जाता है। कोशिश करना इस वीडियो को जैसे ही आपके सामने ये वीडियो आए ना, जितना जल्दी हो सके इस अमल को पढ़ लेना। अपने हालात को बदलना चाहते हो ना, तो इस अमल को हरगिज ना छोड़ना। जिंदगी में एक बार इस अमल को लाजमी पढ़ना, इंशाल्लाह सारी जिंदगी दुआएं दोगे, सारी जिंदगी कहोगे कि वाकई में आपने हमें सच्चा अमल बताया था। ये अमल किसी को लाखों करोड़ों भी दोगे ना, तो भी शायद कोई तुम्हें ये अमल ना बताए। तो आपने इस अमल का तीसरा वजीफा अल्लाहुस्समद का भी पढ़ लिया। तो अब आखिर में इस अमल के एंड में आपने क्या करना है, एक छोटा सा वजीफा पढ़ना है जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है, अधूरा है। लेकिन इससे पहले मेरे भाइयों, मेरी बहनों, एक मुख्तसर सी दुआ कर लेते हैं। सब बहन भाई मेरे साथ दुआ में लाजमी शामिल हो, क्योंकि दुआएं जो है ना मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वो तकदीरें बदल देती हैं। ए कायनात के मालिक, ए मुश्किल कुशा, ए हाजत रवा, आज तेरे दर पे तेरे ही आजिज बंदे तेरा नाम लेकर अपनी झोलियां फैलाए खड़े हैं। या अल्लाह, जो भी आज इस दुआ को सुन रहा है, इसकी परेशानियों को खुशियों में बदल दे। या रब्बे करीम, हमारे घरों से गुर्बत की स्याही को मिटाकर रिस्क की ऐसी फरावानी अता फरमा कि हमारी नस्लें भी तेरी नेमतों का शुक्र अदा करती रहे। ए अल्लाह, बेरोजगार भाइयों को बाइज्जत रोजगार अता फरमा। जिनके घरों में रिश्ते नहीं आ रहे, इनके नसीब के दरवाजे खोल दे। और जो अपने घर के लिए तरसते हैं, इन्हें जल्द अपने जाती घर का मालिक बना दे। या अल्लाह, अगर किसी पे जादू, जिन्नात या किसी की बुरी नजर का साया है, तो इसे अपने कलाम के नूर से हमेशा के लिए खत्म फरमा दे। या अल्लाह, आज जो बंदा पूरे यकीन और खलूस के साथ इस दुआ में शामिल हो रहा है, ऐ गैब के खजाने देने वाले, इसकी दिल की हर छुपी हुई मुराद को, इसके हर नेक मकसद को और इसकी हर उलझी हुई तकदीर को आज ही संवार दे। ए अल्लाह, हमें अपनी पनाह में रख, हमारे घरों में सुकून, बरकत और मोहब्बतें पैदा कर दे। परवरदिगार, तू तो जानता है कि हम किन हालात से गुजर रहे हैं
تو ہی ہماری مشکلیں دور کرنے پہ قادر ہے۔ یا اللہ، ہم اس خیر کے کام کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جو بھی اس چینل کے ذریعے تیری رحمتوں اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے جڑ رہا ہے، اس کی زندگی میں ایسی بہار لا دے کہ وہ تیرے سوا کسی کا محتاج نہ رہے۔ آمین ثم آمین۔ اب آپ کو آخری وظیفہ بتانے لگا ہوں۔ صرف آخری چند گھڑیاں، چند سیکنڈ باقی ہیں میرے بھائیوں، اور یہ آخری جو وظیفہ ہے نا، اس کے بغیر اگر آپ سارا وظیفہ پڑھ لیں گے اور اس کو چھوڑ دیں گے نا تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ تو آپ نے اس آخری وظیفے کو بھی لازمی پڑھنا ہے۔ اس لیے کہتا ہوں کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھا کریں۔ اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا، اگر موجود ہو اور نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پہ اس مجرب ترین وظیفے کو جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، بڑا ہی پاورفل وظیفہ ہے، قسمت کے بند دروازوں کو کھولنے والا وظیفہ ہے، غیب سے مدد کو حاصل کرنے والا مجرب ترین وظیفہ ہے۔ پیارے بھائیوں، اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا، اگر موجود ہو اور نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے اس مجرب ترین عمل کا آخری وظیفہ پڑھنا شروع کر دیجئے گا۔ وہ کون سا وظیفہ ہے؟ وہ وظیفہ ہے یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یعنی مشکلوں کو دور کرنے والا۔ بڑے ہی سکون سے، اطمینان سے پڑھیے، جلد بازی میں، بے دلی سے، بے ترتیبی سے خدارہ مت پڑھیے گا۔ یا حل المشکلات کا یہ مجرب ترین وظیفہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے نا اس عمل میں سب سے آخر میں صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور پڑھ کے آخر میں خوب ساری دعائیں مانگیے گا۔ انشاءاللہ جو دعا مانگیں گے نا، اللہ پاک کی ذات نبی پاک کے صدقے وہ قبول فرمائے گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔